علی ہادی علی شافی علی کوثر علی ساقی علی ہادی علی قاضی علی کامل علی ساحل علی ہادی علی شافی علی کوثر علی ساقی علی ہادی علی قاضی علی کامل علی ساحل درِ ایمان پہ مومن کا استغاثہ ہے، غریب دل تیری ہر بات سے شناسا ہے، تیرے ہی دم سے میرے دل کو ایک دلاسا ہے، قدر ہے اس کا تو سہروز کا جو پیاسا ہے، ہے واسطہ تجھے اس لال کی غریبی کا، میری حیات کی دشواریوں کو تو سلجھا، کہ چوکھٹ پہ تیرے حاضر ہوں، میں اپنے نفس کے جذبات سے متاثر ہوں، بھلا کا عشق ہے اس منزلت میں آخر ہوں، میرے امام تو منزل ہے میں مسافر ہوں، مثال حر ہے میرے سامنے سوالی ہوں، یہ عشق غم ہے میرے پاس اور خالی ہوں، در پر زوال کوئی نہیں، سوالی کوئی ہو چاہے سوال کوئی نہیں، عطا مثال ہے ایسی مثال کوئی نہیں، سنا ہے اپنے پرائے کی ڈھال کوئی نہیں، میرا یہ دل ہے شکستہ بتائیے مولا، مجھے نجات کا رستہ دکھائیے مولا، علی کوثر علی ساقی علی ہادی علی قاضی علی کامل علی ساحل علی ہادی علی شافی علی کوثر علی ساقی علی ہادی علی قاضی علی کامل علی ساحل، خدا را رنج و مصائب کی داستان سنو، دل غریب کے جذبات کی زبان سنو، جو گونجتی رہی صحرا میں وہ اذان سنو، ہر ایک لفظ میں فریاد ہے بیان سنو، کہ میرے نفس نے مجھ کو بہت ستایا ہے، مجھے ضمیر تیرے در پہ لے کے آیا ہے، تجھے حسین کی غربت کا واسطہ مولا، تجھے اسیر امامت کا واسطہ مولا، تجھے ہے تیری طہارت کا واسطہ مولا، تجھے خدا کی ولایت کا واسطہ مولا، میری دعا میری فریاد پہ نظر کر دے، تو میرے نفس کو کر پاک اور امر کر دے، درد
का उन्वान लेके आया हूँ, मैं अपना चाकरे बान लेके आया हूँ, मैं अपने हाथों पे ये जान लेके आया हूँ, मैं अपने नफ्स की अजान लेके आया हूँ। है तेरे दर पे ये इरफान की दुआ मौला, यही है आसिफ मुजतर की इल्तिजा मौला। अली शौकी, अली कौसर, अली सौकी, अली आली, अली कौबी, अली कौबी, अली सौकी, अली आली, अली शौकी, अली कौसर, अली सौकी, अली आली, अली कौबी, अली कौबी, अली सौकी।